الرحیم السلام علیکم ویژن نیوز کے آج کی تازہ ترین ہیڈ لائنز کے ساتھ میں ہوں مقدس افتخار اور میرے ساتھ موجود ہیں کانتا امتیاز. نظر ڈالتے ہیں آج کی ہیڈ لائنز پر. چترال میں گلیشیئر ٹوٹنے کے بعد سیلابی صورتحال برقرار ہے. گولین میں ہیلی کاپٹر سے امدادی سامان لے کر پہنچنے والے ڈپٹی کمشنر چترال خورشید عالم مسعود بھی پھنس گئے. ڈپٹی کمشنر چترال خورشید عالم مسعود کے مطابق پہاڑوں سے اب بھی پانی آ رہا ہے. پہاڑوں کی گڑگڑاہٹ اور مسلسل سیلابی پانی آنے کے بعد لوگ خوف زدہ ہیں. کراسی کے مختلف علاقوں میں پولیس نے کارروائیوں کے دوران دو موٹر سائیکل چوروں کو گرفتار کر لیا. ایئرپورٹ پولیس کی جانب سے سرچ آپریشن بھی کیا گیا، تاہم کوئی گرفتاری عمل میں نہیں آئی. جبکہ بلدیا ٹاؤن میں ٹریفک حادثے میں ایک شخص جاں بحق اور ایک زخمی ہوا ہے. مادر ملت محترمہ فاطمہ جناح کو ہم سے جدا ہوئے 52 سال بیت گئے. مادر ملت 31 جولائی 1893 کو کراچی میں پیدا ہوئی. بچپن میں ہی ماں باپ کی شفقت سے محروم ہو گئی. بڑے بھائی قائد اعظم محمد علی جناح نے فاطمہ جناح کو ابتدائی تعلیم کے لیے ہائی اسکول کھنڈالہ میں داخل کرا دیا. متحدہ اپوزیشن کے لیے آج پہلا امتحان ہوگا. متحدہ اپوزیشن کو چیئرمین سینٹ صادق سنجرانی کو ہٹانے کے لیے عملی قدم اٹھانا ہے. اپوزیشن صادق سنجرانی کے خلاف عدم اعتماد تحریک کے لیے قرارداد سینٹ سیکرٹری کے پاس جمع کرائے گی. سینیٹر حاصل بزنجو کا کہنا ہے کہ قرارداد کے لیے 26 سینیٹرز کے دستخط درکار ہیں، تمام سینیٹرز ساتھ جائیں گے. قائمہ کمیٹیوں کے اجلاس منسوخ کیے جانے پر پیپلز پارٹی کا رد عمل سامنے آ گیا. پیپلز پارٹی کے رکن قومی اسمبلی شازیہ مری نے کہا ہے کہ پارلیمنٹ کو غیر جمہوری طریقے سے چلانے کی کوشش کی جا رہی ہے. شازیہ مری نے کہا کہ قائمہ کمیٹیاں سارا سال کام کرتی ہیں، جبکہ قومی اسمبلی کا اجلاس سال میں صرف 130 دن ہوتا ہے. باقی دنوں میں قائمہ کمیٹیوں کے اجلاس نہیں ہوں گے تو پارلیمنٹ میں غیر فعال ہو جائے گا. کرکٹ ورلڈ کپ 2019 اختتام کی جانب گامزن ہے. ٹرافی کس ملک جائے گی، 3 میچوں کے بعد فیصلہ ہو جائے گا. پہلے سیمی فائنل میں آج بھارت اور نیوزی لینڈ کا مقابلہ ہوگا. میچ پاکستانی وقت کے مطابق دوپہر 2:30 بجے مانچسٹر میں کھیلا جائے گا. اب تک کے لیے اتنا ہی. مزید خبروں اور اپڈیٹس کے لیے دیکھتے رہیے ویژن نیوز.